السبع برد عارف برد خمس سنين برد ادا حسین علی اکبر میرا خاٹو کا لاڑی گھوری مرسی محفل بھی گئے سری بلوچستان آیا ناڑی اکبر انصار سیدا ہے سری میر بلے لسروتا کا مجلسہ کرنگا مرسی محفل تاریخ سن 2022 سال اگوازمی مہینہ کی ستو تاریخ دیمت کو شوہ دا ہو جا بھی گئے ایدا خاص کرا میں دوستانی فرماش ہے سری میر بلے بازار با فرماش ہے محفلہ موجود ہے سری امندار فرماش ہے سیدا مریے فرماش ہے دوبیا دا مے دوستانی فرماش ہے بھار خان بورسانی بازا بار یکے دا جی لالو بورسانی فرماش ہے دوبیا دا بازا بار یکے خاص کرا سندھ دا سانگڑا فرماش ہے شاعر خانوی مریے بازا بار راجن پورر مے سنتانی خاص کر دوستانی فرماش ہے ظفر بورسانی بازا بار اللہ را دوستاں سنتا خوش کرا خوشائی Bye.
I'm